صفِ ماتم ہر لب پہ یہ نوحہ ہے، فاطمہ زہرا کا کون ہے میں برپا ہے، فاطمہ زہرا کا کون ہے میں برپا ہے، معصوم یتیموں کا دل کیسے لگے گھر میں، معصوم یتیموں کا دل کیسے لگے گھر میں، وحشت سی برستی ہے، وحشت سی برستی ہے، ویران مدینہ ہے، فاطمہ زہرا کا کون ہے میں برپا ہے، فاطمہ زہرا کا کون ہے کو جو دیکھا تو حیدر بھی تڑپ اٹھے، زینب کو جو دیکھا تو حیدر بھی تڑپ اٹھے، فریاد ہے ہونٹوں پہ، فریاد ہے ہونٹوں پہ، سہما ہوا چہرہ ہے، فاطمہ زہرا کا کون ہے سے لپٹے ہوئے روتے ہیں، حسنین جنازے سے لپٹے ہوئے روتے ہیں، افلاک لرزتے ہیں، افلاک لرزتے ہیں، اور عرش تڑپتا ہے، فاطمہ زہرا کا کون ہے عصمت کی حرمت تھی نگاہوں میں، شہزادی عصمت کی حرمت تھی نگاہوں میں، مولا نے جنازہ بھی، مولا نے جنازہ بھی یوں شب میں اٹھایا ہے، فاطمہ زہرا کا کون ہے چادر کے سائے میں ہے دو عالم، جس بی بی کی چادر کے سائے میں ہے دو عالم، اس بی بی کی تربت پہ، اس بی بی کی تربت پہ چھاؤں میں نہ سایہ ہے، فاطمہ زہرا کا کون ہے تڑپتے تھے تربت میں پیمبر بھی، یہ سن کے تڑپتے تھے تربت میں پیمبر بھی، دربار میں غاصب نے، دربار میں غاصب نے زہرا کو بلایا ہے، فاطمہ زہرا کا کون ہے کرو ماتم سر
अपना झुका लेना। जिस वक्त करो मातम सर अपना झुका लेना। जो फख्र है मरियम का, जो फख्र है मरियम का, ये उसका जनाजा है। ये लिख कर खून रोया कलम गौहर, तास पे ये लिख कर खून रोया कलम गौहर। उम्मत ने पयंबर की, उम्मत ने पयंबर की,